أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها اٹھانا چاہیے یار والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والليل إذا يغشاها والسماء وما والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها وما بناها وما بناها وما بناها پیچھے اٹھا نا والليل سے والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها یہ یغشا میں غین کو نہ ہلاؤ نا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها سانس کو کھینچا کرو سانس پورا پورا کیا کرو نا اپنا اٹھا تھوڑا شاباش والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها ما شاء الله. اب یہ ساری جو اس سے پہلے جو سبق تھا وہ اور اب کی آیات, اب ہم اس کو سارے کو اگر ملا کے لائیں, یہ تو بچہ ہے, یہ تو چھوٹا, یہ شاید نہ پڑھ سکے ایک سانس میں, تو توڑ توڑ کے ہی پڑھے گا. میں کوشش کرتا ہوں پڑھنے کی ایک سانس کی کہ ایک سانس میں کہ بناہا تک میں کس طرح جلا جاؤں گا. دیکھو وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا الحمدللہ. اب چلو تم جتنا پڑھ سکتے ہو تو توڑ توڑ کے بے شک پڑھ کے لے جاؤ آخر تک, کس طرح سارا ترنم پورا کرنا. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها ما شاء الله كفن سبحان الله كفن ما شاء الله ما شاء الله. والشمس والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
الليل إذا يغشى والسماء وما بناها. ما شاء الله. اب اس سے اگلی کس طرح پڑھی جائیں گی؟ والارض وما طحاها ونفس وما سواها. الله ما شاء الله. والله والله جد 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 كاكا كاكا جي ما شاء الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. لك اس طرح کیا تھا. ونفس والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. الله صلح الله عليك يا حبيبي. ما شاء الله ما شاء الله. اتبع فيه قالوا والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. ما شاء الله. الله يبارك فيه. ان سارے دوستوں کو جو آپ کو سن رہے ہیں ان سب سے کہہ دیجئے کہ بھائیو تمام دوستوں سے میری گزارش ہے کہ میرے لیے میرے استاذ کے لیے میرے تمام ساتھیوں کے لیے آپ دعا کر دیجئے. سب سے کہو بولو ان کے سامنے. تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ میرے استاد جی اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. دعاؤں میں یاد رکھیں میرے تمام دوستوں کو بھی اور میرے تمام دوستوں کو بھی دعاؤں میں یاد رکھنا. دعاؤں میں یاد. انشاءاللہ اگلی ویڈیو آپ کی خدمت لے کر ہم حاضر ہوں گے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو آپ کے لیے حاضر ہوں گے. آپ کے لیے لے کر ہم حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا جی.